شیخ الحدیث و مناظر اسلام حضرت مولانا سائیں امان اللہ جمالی صاحب جن کے گزارش تا کہو تو ہو اچھی خطاب کرنا فرمائیں الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم غافر الذنب وقابل التوب وقابل التوب شديد العقاب ذي التوب لا إله إلا هو إليه المصير صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مجا معززين سامعين مسلمان بھائیو مہمان کچھ رستے میں پہنچن وارا ہیں ان کرے کچھ اواں جے سامو دینی گالیں کرن جے لائے پیش تھیو ہاں دوستن جو حکم بھی تھیو دعا اللہ تعالیٰ تاں اسانجی حاضری کے قبول فرمائے جنہیں پروگرام کے قائم کیوا اسانجی شہر میں جن بھی ان میں حصہ ورتوا
خاص کرے مولانا امان اللہ پہوڑ صاحب مولانا بشیر احمد پہوڑ صاحب عرفات مسجد جا تمامی جماعتی ماں کے مبارک باد رہا الحمدللہ انہاں وڈی محنت سان دیکھا ان جے محنت نظر پئی اچے اللہ سی انہاں دی انی محنت کے قبول فرمائے اللہ کرے اساں جے شہر جے ہر چوک چوک تے ہر روڈ روڈ تے اڑا قرآن جا جلسہ مجلس تھیندیو رہن دوستو عزیزو ہی جلسہ ان جا فائدہ عام مانو ان کی خبر نہ ہے ایک مانی جو نا نادا ان جو چھا فائدہ بس مانو ایدا ہے نا بدھی کر ہلے ویندا ہے ایڑی مہینے جا مہینہ محنت وری ایڑی خرچو پر تھورو تھکو جلسن میں ماں بھی ویندو ہاں الحمدللہ اللہ سائیں کم وٹھے تو سندھ جے کافی شہرن میں بلوچستان جے کچھ شہرن میں اواں مکھا پوچھو تو انہاں جلسن جے فائدہ چھا تھیندا ہے کیترا مانو جلسن میں اچھی کرے موسا اچھی ملندا ہے میں پانچو تجربہ بدھاؤں بیا علماء جے انیا گھنو جلسن میں ہلن تھا وری ان کے تلے چھا تجربہ ہوندا چنر نے ماں تو سنجھنے کون جلسن والے کیترا مانو ہوندا ہے سیما فلانو ہاں فلانی ذات جو فلانی جگہ جو ہاں اشتہار تے نالو ڈٹھو سے ماں آیم اواں جو وائز بدھن او پرے کھاں دور دراز کھاں سائیں تاں کی اکڑی گل بدھایا اب ہاں بدھایا سائیں ماں پہریا ہن ماحول میں ہویم مجھے چہرے میں داڑھی بھی نہ ہوئی کلین شیو ہوئی ماں ہن ماحول میں ہوئی اڑو گندے گندے مال میں لے چھانا چھا بدھایا سائیں تاں کے یاد فلانی جا تے تماں وعظ کیو تقریر کی ارے وہوں تو مکھے تھانے یاد کو نہیں سے ماں ان مال وعدہ بدھم ان کا بعد میں بدھی کرے ماں اللہ سا وعدہ کرے اٹھم تو ہانے زندگی پنجی تبدیل کرنی آ یہ سب کم چھڑ رہا ہے ماں سے اللہ سے مکھے دیندار بنائے ہوا یہ سنت بھی آئے سب کو جائے پو دل جو دل میں ماں جی دل ماں یہ ہو نکر دعا دا اللہ سائیں تو قبول کا جائے جیکنے کہیں عالم جے بیان تے کو ہکڑا مانو کو سب آبائی تا ادائے کرے ہوتاں دا جا جیکے مدھن کا پو دل میں کوئی فیصلو کرنا ہوں دو سو ہوتے دل میں فیصلو کرے ہوتاں دو نہ بیان کرن وارے کے خبر نہ جل سے کرائن وارے کے خبر پر جیکنے ہکڑے بھلل انسان جی ہکڑے اساں جی پورے جل سے ماں چھڑے کڑو بے نمازی تو وائدو کرے دل جو دل میں اللہ آسان ہوتے اللہ علماء جا جے بیان بدائیں اللہ ماں اج کھا بعد میں ماں نماز پڑھنے شروع کرو جی کہ مکھا آگے میں قضا تھیوں ہیں اوے ماں قضا بھرین دو او کو تانسان کے بدائے کرے نکر دو ماں کے بدائے تو جل سے کرن وانا جن خرچ کئے ہو جن محنت کئی یہ ہکڑو جگریں یہ انسان بھی جہنم کا بچی ہو جنت میں ویو ماں کے بدھائے سودو سستو آ مہانگو آ سستو آ نا بھلے گھنے لکھا رہا ہے جلسے میں خرچ تھی ہوئی کھنے مہینہ جا مہینہ یہ جلسو تو آسان مسلمان تو بدھان بھی بیچارہ کون ہوتا چاہنا پر جگہ جلسہ کرائیں دانے نو علماء ان کا پچھو نو بیچارہ جی محنت کتری ہوں ماں عرض کیا تو تو آسان جی یہ قرآن جو مجلس ہوں دعا کہو تو اللہ تعالیٰ تمہاں آسان کے ہر دین ہر روز نصیب کرے دوستو عزیزوں کامیاب انسان او تھو جے کہ ماں آیتوں پڑھیوں جنما انن آیتن ماں لفظن ماں سمجھ میں آئے ہو جے انسان جی زندگی میں رجاؤ بھی ہو جے خوف بھی ہو جے چھا مقصد اللہ جی رحمت میں امید بھی ہوجے وری اللہ جی عذاب جو خوف بھی ہوجے یہ بانو کامیاب تھا
هكذا جدنا هكو إنسان آوني کا گناہ بھی تھن تھا وہ بھی مایوس نہ تھے مایوس کافرہ اللہ جی رحمت میں امید رکھے اجدنا اللہ سائن کے کان عمل چنگا کرائے تو اے سٹھا عمل کرے تو تو وہ اللہ جی خوف میں بھی رہے این تمان بھلا عمل کیا تو وڈا دین جا کم کیا تو آنے موجے لائے تو جنت بک دی وئی ماہر آرہ وڈا دین جا کم کیا ما ماں او جوانی کا وڈی نمازیاں سنت بھی آئے وڈو مولویاں اتر وقت پڑے ہوا پر آئے ہوا تاجد بھی پڑ دوا فلانا نیکن جا آمال وہ بھی کن دوا ابا جے کریں کہیں بانے میں خوف خدا جو کون تھا یو بھی کامیاب نہ تھا اے پر جکرے کے بانو گناہ کیا تھی پوری اترو مایوز ہو جے چھوے یارا مجھے رہے تھے جاننا میں آبا یو چھا ہے ماں تو کچھ بھی کون کہے اللہ میں امیدی نہ ہو جیسے یو انسان بھی ناکام تھا یو بھی کامیاب نہ تھی دو اللہ جی آمال کہو نیکیو کہو پر اللہ جو عذاب جو خوف کہوں آئیں وری جکریں اسا کھانکے گناہ تھن تھا پو بھی اللہ نے موٹی اچھوں اللہ جی رحمت میں امید کہوں خوف بھی ہو جے امید بھی ہو جے ہکڑا وری شاہ چھوڑا سیہ سموہے دوں الحمدللہ کلمہ پڑے ہوا توحید آئے مولی صاحب جنت تھا اسا جلے دا ہے کیوں جلے ہے کافر جلے دا ہے کون ازم ہوئے دو ایری توحیدہ عقید و سیعہ الحمدللہ علماء دیوبند سا جڑے لہوں تو سیعہ سان کے نے مل دیتے جنت بھی کہیں کہ ملے ابا ایدی امید بھی نا جو خوف خدا جو ہوچے ہی نا کیڑی خبر جتو آسا جائیں عمل قبول نہیں ہو جنے یا اگر عملن کے تو کچھ ہی نہیں سمجھے ابا عقیدوں بھی صحیح ہو جائے نیک اعمال بھی ہو جائے اینا تے چھڑا توحیدہ بس انہی میں بچی میں دادے حدیث پاک میں چھتو تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائن دا ایک دفعہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا مدینہ طیبہ جائے کہیں باغ جے اندر ویا ماں بھی چمد بلا ماں بھی اندر وانیا باقی جدارو دیواری جتھم تا رستو کاروں کونو جاتو ہیٹھوں دیوار کا پانی وانج گوا نالی اڈ اتو یہ سوڑو تھی ماں اندر وانیوں وانیم تا جتھم تا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جان اللہ جی عبادت کن تھا ماں بھی وانجی ویٹھو ماں سائیں فارغ تھا سائیں بڑی خوشی میں آ ہمیں کہ فرمان لگا ابو ہریرہ ماں چم جی سائیں اگر میں لفظ بتایا تو ابو ہریرہ یہ یاد کر سمجھ جو گال کیا تو ماں گال کیا چاہتو ابو ہریرہ ہی لفظ حدیث مبارک مجھے سائیں ہونے کی بتائی لفظ مبارک کیڑا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ ابو ہریرہ بتایا مجھے سائیں ہی لفظ فرمائے کیڑا یا ابا حریرہ او ابو حریرہ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ ابو حریرہ جن لا الہ الا اللہ پڑھو اے انہی تے عقیدو بھی رکھیں دخل الجنہ جنت میں داخل تھی وہ یہ نہ تے جنت میں داخل تھی دو نا جنت میں داخل تھی ویو جنت یہ جنت میں ویو ابو حریرہ مجھے سائیں جا لفظ بدی کرے عرض کرن لگا اے مجا معبوب چھا مانن کے یا خوش خبری بدایا سائیں بڑی خوش خبریاں جے لا الہ الا اللہ پڑھو مسلمان تو جنت میں داخل تھی ویو پان فرح ابو ہریرہ تو بھلے مانا کیا بودھا توجہ کا جائے غور کا جائے ایڈے مجلس میں ماں فائدہ ہوتا ہے کچھ صحیح آنے ماں کے نشانی بھی کا دیو جو ماں آوان جو فرمان مانا کیا بودھایا
مان کے پک پئے تو واقع ابو ہریرہ حضور کا اچی رہا ہے سیکا نشانی دیو فرما ابو ہریرہ ہاں یہ مجھے جتی مبارک تھی یہ بھی یہ تو نشانی تھی کھڑی والی ابو ہریرہ جتی مبارک مجھے حضور جی پنج ہتن میں کھڑی کر اچن تھا ہیں جکو اچے تو سامو ملے تو ان کے حضور جی یہ فرمان بدان تھا جکو اچے تو ادا فلانا جی مہانے حضور کھا آیا وہاں مجھا سائیں باغ میں تشریف فرمائے اے مجھے سائیں یہ لفظ فرمایا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جن لا الہ الا اللہ پڑھو اوہو جنت میں داخل دیو جو کو بندے تو خوش تھی تو جے ابو ہریرہ بدائیں دادا چاہ بدائیں دادا چاہ اتیاد حضر عمر سے سامو آیا حضر عمر کی بھی جتھو تا حضر ابو ہریرہ سا گلن فرمایا حضر عمر فرمایا تھا ابو ہریرہ یو چھات ہو جائیں بچے لا الہ الا اللہ پڑھو مسلمان تھیو توحید جو عقیدو تھی ویس تا بس او جنت میں ویو این العامال پی عمل ہی گناہ نکھا بچاؤ گناہ نکا بچنوا نیک عمل کرنا ہے نا بس وہ اعمال ختم ابو ہریرہ فرمایا تو حضور سے ہم باغ میں بیٹھا مان یہ حضور جتی مبارک ہے یہ نشانی ہے کہ حضور بدائے ہوا حضرت عمر سمجھو تھی ابو ہریرہ جو بدائے کا منو دو کو ابو ہریرہ فرمایا فضرب عمر بین صدیا حضرت عمر غصے میں آیا مجھے سینے تے حضرت عمر ادھو زور سا دھکایو فوقا تو اللہ استیما پوئے بھر ابو ہریرہ کری پیم زور سا جلال سا غصے سا عمر ہی جو ہی جاتے ماں کہیں گے بھائی چمبو ہی تم ابو بہتے کری پیم ابو ہریرہ چھا صرف عقیدہ توحید عمل جیے بھی کرے زندگی باقی جیے بھی گزارے ابو ہریرہ ننا کامیاب ترے تھی دو جنے گمران کھا بھی بچے کامیاب ترے تھی دو جنے پانجی پوری زندگی نبی جے طریقے تے گزارے صرف توحید سان بچی نہ سگدو ہاں توحید سان احاط برکت ضرور تھی دس جیکنے بین گناہن میں بدلا جیکنے بیاز ظلم آئیں گناہ کیا تہیں ابو ہریرہ انہی جی انہی کے سزا ضرور ملدی پر آخر کلمے جی برکت سان آخر میں جنت میں ضرور بنے پر فرض بھی ضروری ہے اعمال بھی ضروری ہے نبی جی زندگی مبارک پانجی زندگی میں آنن ضروری گناہن کا بچن ضروری ایس تہی کامیابی نہ مل دی ہکڑا سانجا اترا امید میں بھر جی دائیں جو خوف وارو پاسو ہی ختم بس ادا کی دعا ہے تو ہی دے اللہ معاف کر دو ایک میں دبی کہ چری کری ادا پو بھی ادا مسلمان آئے اللہ معاف کر دو ہاں ہاں امید کر پر خوف بھی نا ترے تا اللہ قرآن میں انہی آیت میں فرمائے اللہ فرمائے غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہو الیہ المصیر اے مجادانا ہو ماں اللہ جے صفت لیت نظر کہو ماں اللہ غافر الذنب گناہن کے معاف کندڑا وقابل التوب توبہ جو قبول کندڑا پانے جا گناہ بھی معاف کندوان انہی جی توبہ کے بھی قبول کندوان
پر اے مجابان او شدید العقاب زتون ما اللہ جرے غصے میں ایدو آن جرے بانو گناہ کندو جرے ما اللہ ناراضی دو آن شدید العقاب ما اللہ جو عذاب بھی سخت ہوندو تو زتون ما اللہ جو طاقتور آن تینکر اے مجابان او مجھے رحمت میں امید بھی کہو تو ما اللہ جو عذاب جو خوف بھی کہو انہا نیجے کریں گے عمل دن دا تو تو سنجھے دا ماں تو پکشل پکشل مجھے اہلان ایک عمل ہے جنت تو مجھے لیٹے خوف کچھ بھی نہ ہاں اللہ معافت کندے نا اللہ جو رحمت اللہ جو غصے کا رحمت ودی کا پر جنہیں اللہ ناراض تھی ونجے تھوڑے غلطی تے اللہ ناراض تھی ونجے تھوڑے گناہ تے اللہ ناراض تھی ونجے تین کرے یاد رکھو ہی نا عقیدو بھی صحیح ہو جے پر آمال بھی ہو جن تو اساں جی زندگی بھی نبی جے طریقے تے گزرے زندگی تو آسان جی ایک کافر جی زندگی میں فرق نہ ہو جی کور کافر بھی کلائے عذا بھی کور کلائے تھگی کافر بھی کلائے عذا بھی تھگی کیا برائیوں بد آمال کافر بھی کلائے عذا بھی کیا منع آسان جی کردار باری زندگی آسان جی جیڑی بھی گدرے چھو تو بس آسان کلموں پڑے ہو حضرت عبور رہا فرمایا تو پو ماں کیری پی ہوں اتھے ہوں ماں چھے ماں ونیا حضرت عمر جی شکایت کہا ماں تو حضور جی حدیث پڑھیا عمر مو کہتے چمبو ہے حضرت عبور رہا حلی پی حضور جی طرف حضور جی کے باغ میں ہاں حضرت عمر سمجھو تھا عبور رہا حضور رہا میں دا حضرت عمر حضرت عبور رہا جی پویاں آجی پی سیدھو آیا حضور جی خدمت میں عبور رہا بلکل بینی ہوا گا سجی بدائی سائیں اما فرمان بدھائیو ماں یہ لفظ سبنی کے بدھائیں دو پہ ونا سائیں اما یہ لفظ فرمایا کہ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جہلا الہ الا اللہ پڑھو جنت میں داخل تھیو سائیں ہی عمر آئے یہ عمر آئے جو سامو ماں جنہیں عمر کے بدھائیں ہمیں عمر من کے ہتے ڈھکائیں فوقات اللہ اسنی سائیں ماں پوائیں بھر کری پائیں ماں سائیں عمر تاج سامو بیٹھو مجھے امام الانبیاء فرمو عمر چھا مسلو حضرت عمر عرض کن لگا اے مجھا امام الانبیاء اماں جو فرمان سب مانوں میں سمجھی سکتا کچھ ایڑا مانوں بھی جے کہ اماں جا یہ لفظ بدھی کرے چاہوں دا تا عملن جی کا ضرورت کونے گناہن کا بچن جی کا ضرورت کانے بس توحید اچی وئی بس عقید و صحیح تھی بس لا الہ الا اللہ پڑھو سے بس صدائی جنت میں حلا ویدہ سے سائیں پو عمال کھیڑا باقی شریعت اے دین یا احکام کھیڑا اماں جو فرمان تو سچو پر ان کے کو سمجھے بھی تو صحیح نہیں حضرت عمر جری اہل فرمایا تو مجھے امام الانبیاء حضرت ابو حریرہ کے فرمایا ابو حریرہ فخلہم یعملونا فخلہم یعملونا ابو حریرہ عمر سچی گال کر رہے ہیں آمال واری زندگی بھی ضروری ہے گناہن کا بچن بھی ضروری ہے نیک آمال کرن بھی ضروری ہے اے ابو حریرہ واقعیں ہن مانن کے چھڑے ہوتا آمال بھی کرن عقیدو بھی صحیح ہو جن کلمو بھی پڑن عمل بھی صالح کرن ترین تو اللہ وقت کامیاب تھی دا معلوم تو امید بھی ہو جی تو اللہ آجائے خوف بھی ہو جی امام ابو یوسف میمان آوانے مگو دسو امام ابو یوسف کیڑا بڑا عالم آبا علماء کا پوچھو جو
یہ جگہ تاں کے پوری ہی دنیا نظر تھی ہے تقریبا سب جا سب مسلمان پوری دنیا جا چین امامن جے کو قرآن شریعت سمجھائی آنا چین ماں کو نہ کو کہیں جے کڈا امام ابو حنیفہ امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل این چین ماں وڈے ماں وڈو امام ابو حنیفہ امام ابو حنیفہ جو وڈے ماں وڈو شاگرد امام ابو یوسف انداز کیوں تھی امام ابو یوسف کیری وری شخص تھا ایڈو امام ایڈو وڈو عالم پانچے وقت جو چیف جسٹس جن کے چند تمام بابا چیف جسٹس منا وڈے ماں وڈو جج امام ابو یوسف ہوا ایڈو وڈو عالم پر جن وفات جو وقت امام ابو یوسف روئن تھا کو مانو پوچھا کرن تو اچے امام ابو یوسف روئن تھا کہ چھو تو سائیں اواں موت کھا موت جے کرے رو تھا جو تو سمجھو دان موت قریب ا انی کرے روئی رہیا امام ابو یوسف جا لفظ امام ابو یوسف فرمایا نا اللہ جو نیک بانو اللہ جو نیک بانو چو موت کھانا ڈرج دعا موت جو نہیں کے بھاؤ نہ ہوں دعا بلکہ وہ موت جو انتظار میں ہوں دعا تو اللہ موت جو نالو گودی اتنی شرکت بارے موت جو نالو گودی موت ہوتے اب ہن کرے تھے تو اساں خبر ہے اساں عمل ہی کون پر جو کو اللہ جو بانو او چھا ہوں دعا مجھے امام الانبیاء فرمایو مجھے سائیں جا لفظ بدھو مجھے سائیں فرمایو تحفت المؤمن الموت تحفت المؤمن الموت مجھے سائیں فرمایو مومن تجر موت جو وقت ہی دعا او یہ خوش دی دعا جی کے تف ملی ہو جے جی کے سکھری ملی وئی ہو جے جی کے ہڈیوں ملی وے ہو جے تڑے تا حضرت بلال ہیں مجھے سائیں جا صحابی حضرت بلال ہیں جرے موت جو وقت تو اچے خوش تھی رہا ہے ایہ لل چری آیا وہ توربا وہ توربا وہ توربا خدا نالکو محمد الوحید او صحابی حضرت بلال وفات جے وقت میں چری آیا وہ توربا وہ توربا وہ جو خوشی جو وقت اچھی ہو وہ جو خوشی جو وقت اچھی ہو جے موت جے انتظار میں ہویا ماں اوہ موت جو وقت اچھی ہو بس موت جو وقت آئے دیر نہ ہے ماں ان قریب ہے پہنجے محبوب مصطفیٰ سا مل دم پہنجے پیار صحابہ سا مل دم جے کہ دنیا مر رحلت کرے ویا حضرت بلال موت جے وقت میں خوش تھی رہے آئے اللہ جو نیک بانو موت جے انتظار ہوندا تا موت اچے ہن عذاب ما جان چھٹے یہ دنیا تا عذاب خان ہوا تو اساں کے مزہ تھا چھن دنیا بھلا کپڑا پائے ٹھٹ کرے گھماوندا بلیو گاجو رے بڑا پیٹا لے کے پیا خوش ہے یہ خبر کانے رہو عذاب خانے میں یہ تا عذاب خان ہوا مومن کی ہوں تو مومن دی ہوں دعا الدنیا سجن للمومن الدنیا سجن للمومن مجھے امام الانبیاء فرمائے مومن دنیا جے اندر یہ پریشان ہو دعا مومن دنیا کھان آزادی جے لائے یہ انتظار میں ہو دعا جی قیدی قید خانے میں جی قیدی جیل خانے میں انتظار میں ہو دعا
کدے رہائی جو وقت دو کدے ہتا نکلن جو وقت دو مجھے سائیں فرمایو ادریا سجن للمومن ہی مومن جلائے اے دنیا جو جہان یہ ہوندو ہے او تو سزا ہی ہے چوندو ہے اللہ کرے ایمان سا موت اچی وے اللہ کرے ایمان سا موت اچی وے خبر نہ ہے متا شیطان بھلائے وجے خبر نہ ہے یہ کچھ نیک عمل کر رہا متا شیطان بھلائے یہ عمل مکھا ختم کرائے چلے متا شیطان بھلائے مجھے ایمان کھسے چلے مومن سدائی خطرے میں ہو دو مومن تجرے موت جو وقت ہی دو مومن تو خوش تھی دو یاد رکھ جو مومن کی کدی بھی ہن دنیا میں مزو نہیں دتو تو اساں کے دنیا دی شین میں مزو تو چے اساں میں ایمان کو نے جی ہن دنیا جو عیاشی ایڑی بھلی ہو جا نا پوری کائنات دے انساناں ماں سب کا ودیک عیاشی سب کا ودیک دولت سب کا ودیک یہ سکون دنیا وارو عیاشی اللہ سے امام الانبیاء کے معلوم تو دی زندگی نہ ہے عیاشی وری بلی نہ ہے صحابی تجھے موضوع کی خدمت میں ایک دفعہ آئم ماں جی سبحان اللہ مجا امام الانبیاء ہرے مارے توجہ کر سائیں تے ہی چولو پاتل نہ ہے قمیض پاتل نہ ہے تڈو آ مجا سائیں پٹھی اگاڑا تڈی تے سنیا پیا ہے جے جلائے لولاک جا سردار امام الانبیاء تڈی تے سمے پے ماں جو ہم تے سائیں اٹھیا تے ماں حضور دے جسم مبارک تے تڈی دے جکے وہ پٹھا ہے ان جا ماں کے نشان نظر آیا تڈی جا مجھے اکھن میں پانی اچ گیا ماں عرض کر لگا اے مجا محبوب مصطفی ہی قیصر و کسرا جا بادشاہ ہی دنیا جا بادشاہ سائیں انہاں جے آرام جو جگہو تنی سو انہاں جے سمن جا بسترا تنی سو انہاں جے ویہن جے آرام جی جگہ تنی سو سائیں اماں تے پوری دنیا جا سردار ہو اماں تے نبین جا سردار ہو سائیں اماں جی اجازت ہو جو نرم بسترا بنایا ریشم جا بسترا بنایا سٹھی آرام دی جگہ بنایا او مسلمان تو اساں کے دنیا میں مزو پیو چے پر مجھے مصطفی سائیں جا لفظ بدے صحابی فرمائی دو مجھے سائیں جے چہرے تے ناراضگی جا آثار آیا مجھا سائیں غصے میں اچی کرے فرمائے لگا اے مجھا صحابی مالی ولی دنیا مالی ولی دنیا وما انا فی دنیا الا کعابر سبیل اے مجھا صحابی ماں تو دنیا میں آیا یہ مسافر کے رستے ماں گزر کندو آئے مسافر رستے ماں گزر کندو لے دو ان جی منزل اگتے آئے ان جو گھر اگتے آئے ان جی جگہ اگتے آئے او تو گزر کرن آئے و مالی ولی دنیا وما انا فی الدنیا الا کعابر سبیل اے مجا صحابی مجھے منزل اگتے ہے مجھے گھر تا آخرت میں ہے مجھے منزل تا آخرت ماں محمد کریم دنیا کا گزر کرن آیا امام الانبیاء گزر کرن آیا تو اساں کے پکا داساں ہمیشہ ہوندا سی امام اب یوسف روئن تا او امام چھوڑ ہی رہا ہو ایڈو علما پر پو بھی خوفا اتنی پرہیزگاری پو بھی خوفا اترا عمل ہے پو بھی خوفا ہزاریں شاگرد ہیں پو بھی خوفا مت کریں تو اسان دماغ میں ہوا اچھی ہوئی
مت ہی بھی عمل کندو ہاں مت ہی بھی عمل کندو ہاں اللہ تجھے ماں اللہ یہ قرآن میں جو ہر جائے تھی بھئی صفت تو بیان کئیوں تے خور بھی دکھائیوں ماں ابو یوسف ہے سوچا تو ہانے موت جو وقت قریب آئے ماں پانجی پوئی زندگی ریتے نظر کیا پان کے پان چہرے ہاں ابو یوسف کیڑی زندگی گزارے آئے ہاں کیڑا اعمال کرے آئے کیڑی غلطی کرے آئے ہکڑی غلطی مجھے اکھن جیسا ماں گھومی رہی ہے ہکڑی غلطی مجھے یاد اچھی رہی ہے جنے ماں چیف جسٹس یوسف جنے ماں جج ہویا ماں ایک فیصلو مجھے ساما آیا ہو جن فیصلے میں ایک دھر مسلمان ہو ای دھر میں یہودی کافر ہو جنے مجھے ساما آیا مجھے دل میں انہی مسلمان جی ایک بے اختیاری محبت اچھی وئی ظاہر گالا دل میں محبت ہی دینا مسلمان ہو ماں جو جنے مسلمان کے لٹھو میں مجھے دل میں محبت اچھی وئی ہے ماں انہی مسلمان کے اینا کرسی تے وہارے ماں انہی یہودی کافر کے ماں کرسی تے نہ وہارے ماں ماں اج سوچے رہے ہوں یہو گناہ مجھے سامو تو دمیں ماں تا عدالت جی کرسی میں ہوں ماں ماں تا انصاف جی کرسی میں ہوں ماں ہی ماں چھاتے ہوں جے مسلمان کی کرسی دینی ہم تو یہودی کی بھی کرسی دینی ہی ہے جے یہودی کے ہیت ویار ہم تو مسلمان کے بھی مکہ ہیت ویار کب دو ماں ابو یوسف روئی میں وہاں مجھو کیو حال تھی دو ماں اللہ کے کیو جواب نی دم آئے تو اسوں جی زندگی میں انصاف پان سین صاحب کیوں تھا تو آسان کی بھی یہ کریں پانچہ گناہ اکھن جی ساموں بھی کریں آیا ہے گمیا ہے تینکر معلوم تھو تو کامیاب آن ہوا جہ میں یہ بھئی شیئی کہ اللہ نے قرآن بود آئی ماں اللہ بخشیدر بھی آیا ماں اللہ توبہ قبول کردر بھی آیا پر ماں اللہ عذاب میں بھی سخت آیا ماں اتھاؤں آیاں بھی وڈو طاقتوارو جنہیں ورتو ماں تو کچھ رہے بھی نہیں سکتا ہو یہ اوہی آیتوں یہ ماں آخری لفظ سوائے ہیں حضرت عمر جی مجلس میں ایک نوجوان نیدو ہو شامی خوبصورت نوجوان کچھ نہیں تھا تھا حضرت عمر تو تو ہو جوان کونے فرمائی ہی جوان مجھے مجلس میں نیدو ہو کاری بھی ہو چاجت کئی ہو جاج کرے موٹی آیا ماں سائیں وڈی دکھ جڑی گالا چھا مسلو آ صحیح نوجان بس کے بری صحبت میں چکنے تھیڑی ہو اللہ وارو پنجی تعلق کے کچھ چینج کے تبدیل کے پنجی صحبت کے مٹائیو پنجی سنگت کے مٹائیو کی سنگت میں ہی کری کجائیو کرے رہے ہوں کی سنگت گمی رہے ہوں کی سنگت تجھے تعلق آئے محبت آ نسبت آ تو جو ارادو ہو جائی جو ہو جائی خدا جو قسم تو چوائیں علماء لکھوا قرآن میں آ نبی جب ورمان میں آ جتنے صحبتے میں مانن نہ ہو دائی تو جو ارادو نہ ہو دو ان جو اثر آٹو میں دے خود با خود ہوتے اچھی ہو جائی چندروں ہو دے بیتین ہو دائی از خود اچھی ہو دائی جی اللہ وارا ذات تعلق میں ہو دے یہ آئے جن اتر جو دکان پہ پہنچی ہوا پہ تو ارادو کرے نہ کرے پر تو خوش بو ضرور مل دائی تا سائیں غلط صحبت بچیو سے شرابی بن جیو ہانے تمہاری سے اماز شراب میں بے ہوش لگو پیو آدھو میں فرما اللہ یو آلتی ہے نوجوان جو محمد جی مجلس میں ہی در ہے غلط سنگت غلط صحبت یا بربادی تب ہے حضرت عمر فرمائے بلا ہی کہو ونیوں ہی ماں بٹے لفظ لکھی تو جام یہ ونی کرے پڑھو بھی صحیح یہ ونی کرے پوچھے نے ان کے ہونش دسو یہ اول پڑھو پڑھو پیا پوچھے میں دسو تھوڑا ہونش آنا پوچھے تھوڑے مجھے پرچلی دھات میرے ہو حضرت عمر چھا لکھے مکلے سو من عمر امیر المؤمنین
فلان ابن فلان احمد الله اليك غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير. عمل جی طاقت تھی رومر جکنے دریارے تو لکھے تو انہی کی بھی خبر پئی تھی جو عمر جو خط آیا ہوا ہی جو نشے میں آؤٹ آئے شرابیا بس ہیرا پردہ تھا رہنا را پری کریں ونی ہتھ میں پکڑایا شرابی نشے وارا اک کھولے جنے اوہو مکتوب جنے اوہو رکو اوہ خط ان جے ہتھن میں پکڑایا ہویا ہیرا اک کھلی وئی ہیرا دماغ ماں نشو حلو ہویا ہی جنے لفظ بدھن لگو یہ لفظ جے کے حضرت عمر لکھیا کہ ماں تو دہی لکھی رہے لکھلا عمر جے طرفا فلانے مانو دے انہی نوجوان جو نالو لکھوں اے حضرت عمر اے لفظ لکھا ما اللہ جی تعریف تو کیا تجھے لائے یعنی ما اللہ کا دعا تو گھرا تجھے لائے اوہو مجھے رب غافر ذنب وقابل توب گناہن جو معاف کندر ہے توبہ جو قبول کندر ہے شدید العقاب ذی طول سخت عذاب کندر ہے وری طاقتوار رب ہے اینا اوہ شرابی مست ہے اینا پردو تو ہے اینا اکھن ما پانی تو وائے چاہے تو ات عجیب لفظیں ہے اتے تے دلاسو بھی لکھے پہ وائے اتے تے دلکو بھی لکھے پہ وائے اتے تو امید بھی کرائی تھی ونے وری باؤ بھی دیارے تو ونے واہ جو کلام واہ مجرب کہری تو تجھی خاصیتا اینا امید بھی دیارے تو اینا دڑکو بھی دے تو روئی دو عمر جی خدمت میں پوتو عمر ما غلط سنگت میں حلیا ہوئے عمر زندگی برباد قیامہ توبہ طائب تھی کرے پانجی صحیح زندگی گزارے اللہ کے راضی کرن لگو معلوم تو کامیابی بھی نہیں انتے بتا ہم جے سامو کھنو کچھ گلائے ہاں انشاءاللہ کی بھی وہ کہتے ہیں بھائی امید بھی خوف اچھے کہ شاہ بھی ٹائی فرق کر بھی کم ہاں چھڑو کرن تے بھاری بھی ناکامہ جے کچھ بھی نکھئی چھڑو یہ بے پرہی میں زمان وہ ہے باقی زندگی بھلے یہود انواری گزرے بیتی انواری زندگی گزرے مسلمان ہونا دعا کرو اللہ تعالیٰ تمہاں سانکے صحیح مسلمان بنائے اللہ سے تمہاں سانکہ راضی تھے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ یہ ہویا استاد العلماء شیخ العدد